السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں گوجرانوالہ سے۔ ہمارے بیورو چیف طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق لاہور سے سیالکوٹ جانے والی ٹرین علامہ اقبال ایکسپریس میں آگ لگ گئی۔ خالی ٹریک تھا جو سیالکوٹ سے وزیر آباد صفائی کے لیے لایا گیا اور یارڈ میں کھڑا تھا، اس کی ایک اکانومی کلاس کی کوچ میں آگ لگی۔ دو کوچیں مکمل طور پر جل گئیں، تیسری کو بھی لگی ہوئی آگ۔ ریسکیو 1122 مصروف عمل ہے۔